अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। अफगानिस्तान पर तालिबान कब्जे के 11वें दिन काबुल एयरपोर्ट पर 2 धमाके हो चुके हैं कि जिसमें दर्जन से जायद अफराद हलाक जबकि 2 दर्जन से जायद जख्मी हैं। लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक 40 लोग जाँ बहक हो चुके हैं और 140 अभी जख्मी हैं। द नंबर्स आर स्टिल रोलिंग इन, जिनमें अमरीकी एहलकार भी शामिल हैं। आज़ाद ज़राए के मुताबिक हलाकतें 2 दर्जन से जायद हैं, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ अमरीका, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया ने अपने शहरियों को काबुल एयरपोर्ट से दूर रहने की तलकीन की थी। धमाके की इतला सबसे पहले पेंटागन के प्रेस सेक्रेटरी जॉन कर्बी ने ट्वीट के जरिए पूरी दुनिया को दी, कि जिसके बाद जख्मियों की वीडियोस और तस्वीर ट्विटर पर शेयर होना शुरू हो गई। हमले के बाद अमेरिका ने अपने शहरियों को एयरपोर्ट और एयरपोर्ट गेट्स के नजदीक आने से मना कर दिया है। तालिबान कब्जे के 11वें दिन ये पहला हमला किया गया है कि जिसकी इतला पहले ही यूरोपीय और अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसी दे चुकी थी कि दाइश की जानिब से बारहा एयरपोर्ट पे हमले का खदशा है। तालिबान की जानिब से जेलें तोड़ने के बाद खदशा जाहिर किया जा रहा था कि टीटीपी और दाइश के दहशतगर्द अपनी कार्रवाइयां कर सकते हैं और इसी हफ्ते जनूबी वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर भी हमला किया गया और जिम्मेदारी टीटीपी ने कबूल कर ली। नाज़रीन, रॉयटर्स के मुताबिक तालिबान की जानिब से दावा किया गया है कि हमले में एयरपोर्ट पर मौजूद तालिबान के बदरी 313 के एहलकार भी जख्मी हुए हैं। अमेरिका और तालिबान के दरमियान होने वाले मुआहिदे में यह भी शामिल था कि दाइश को रोकने की जिम्मेदारी तालिबान पर आयद होगी। दूसरी तरफ पूरी दुनिया में तालिबान की आवाज पहुंचाने वाले सहाफियों को भी निशाना बनाया जा रहा है और ये खबरें तेज तर होती चली जा रही हैं। अफगान मीडिया के मुताबिक सहाफियों पर तशद्दुद के केसों में इजाफा होने लगा है। अफगान चैनल तुलु न्यूज के 2 सहाफियों पर तालिबान की जानिब से तशद्दुद किया गया है, जबकि रिपोर्टर्स के कैमरे और दीगर आलात भी तोड़ दिए गए हैं। तालिबान की सकाफती कमीशन के नायब सरबरा अहमदुल्ला वासिक ने वाक़े की तहकीकात का ऐलान किया है। साथ ही अहम तरीन खबर आपसे शेयर करते हैं कि पंजशेर में तालिबान और अहमद मसूद के दरमियान मुआहिदा हो चुका है। इट इज़ अ सीज फायर कि दोनों एक दूसरे पर हमला नहीं करेंगे। इसी हवाले से अपडेट्स लेते हैं, बात करते हैं। हमारे साथ हसन अब्दुल्ला मौजूद हैं, TRT के स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। हसन, थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर जॉइनिंग अस। सर, फरमाइएगा कि सिक्योरिटी के हवाले से 11वें दिन आज का इतना ये बड़ा धचका, द नंबर्स आर रोलिंग इन। 40 जाँ बहक न्यूयॉर्क टाइम्स बता रहे, 140 से ज़ायद जख्मी हो गए हैं। किसी ने अभी तक ऑफिशियली इसकी जिम्मेदारी कबूल नहीं की, गो कि इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान एंड पख्तिया IS की KP के ऊपर खदशा जा रहा है। आपका क्या ख्याल है? जी हाँ, आपने दुरुस्त फरमाया। अभी जिम्मेदारी तो कबूल नहीं की है किसी ने बाज़ाब्ता तौर पर। अलबत्ता अगर जो मुख्तलिफ तालिबान हुक्काम हैं उनसे आप बात करें तो वो ये कह रहे हैं कि उनको इस बात का ख़तरा था कि ISKP या जो अक्सर दाइश के नाम से बहुत से लोग उसको जानते हैं, उसकी तरफ उनको फिक्र थी कि वो शायद इस किस्म का हमला करेगी, क्योंकि जहन में रहे कि दाइश तो एक तकफीर कर चुकी है वहाँ पर मुसलमानों पर, यहाँ तक कि तालिबान पर भी दाइश के जो बहुत से लोग हैं वो तकफीर कर चुके हैं, उनको काफिर करार दे चुके हैं और उन्होंने माजी में भी तालिबान को भी निशाना बनाया है, आम लोगों को भी निशाना बनाया है, फिरका परस्ताना किस्म के हमले भी किए हैं। तो ये खतरा था और ये बात तालिबान हुक्काम कह रहे हैं कि उन्होंने अमरीकियों तक भी पहुंचाई थी कि ये जो लोग हवाई अड्डे की तरफ जमा हो रहे हैं उससे उनको ये खतरा है कि यहाँ पर दाइश या दीगर तंजीमें इस किस्म के मौके से फ़ायदा उठाते हुए हमला कर सकती हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो तालिबान की तरफ से एक बयान आया है सुहेल शाहीन की तरफ से, उन्होंने ये कहा है कि जिस जगह पर यह हमला हुआ है वो अमरीका की ज़ेर निगरानी वो जगह थी। अमेरिका के कमांडोज इधर तैनात थे। सो ऑफ कोर्स इट इज़ अ टारगेटेड अटैक, मगर तालिबान भी क्लेम कर रहे हैं कि उनके भी एलीट स्क्वाड जो है बदरी 313 उनके एहलकार भी जख्मी हुए हैं। सो बहरा अब इंटरनेशनली आप जानते हैं कि जो रिजर्वेशंस हैं, जो खदशात हैं, वो मज़ीद और बढ़ जाएंगे। पॉलिटिकल और सिक्योरिटी चैलेंजेस आने वाले दिनों में आप किस तरह के देख रहे हैं? क्योंकि लो स्केल फॉरेन इंटरवेंशन जो है, लो स्केल ही सही, इसके इम्कानात क्या बढ़ नहीं जाते मुस्तकबिल में? अब देखिए, सिक्योरिटी चैलेंज से बात शुरू करते हैं। सिक्योरिटी चैलेंज इस वक्त तालिबान को जो होगा, एक तो दाइश की तरफ से सिक्योरिटी चैलेंज हो सकता है। दूसरी बात यह कि अगर तहरीक तालिबान पाकिस्तान ये महसूस करती है कि तालिबान की तरफ से जो कह दिया गया है कि किसी को अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं करने दी जाएगी किसी भी मुल्क के खिलाफ, तो TTP अगर ये महसूस करती है कि उसका जो दायरा है वो तंग हो रहा है और अफगानिस्तान में माजी में जो उसकी एक स्ट्रेटेजिक बैकयार्ड उसको हासिल रहा है, अगर वो उससे खो रहा है तो हो सकता है वो दाइश के साथ मिलकर किसी किस्म की स्ट्रेटेजिक अलायंस वगैरह कायम करे या कम से कम
ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرے افغانستان کو, تو یہاں پر یہ سیکیورٹی چیلنج ہوگا. جہاں تک پولیٹیکل سائیڈ کا آپ کا مگر حسن قطع کلامی معاف, I'll come to the political side and the Doha deal, مگر کوئکلی مجھے بتائیے کہ طالبان بار بار کہتے ہیں اپنی سرزمین کو یوز نہیں ہونے دیں گے. یہ طالبان کی جانب سے ان کی قوت, ان کی کیپیسٹی کے اندر ان کو بہت کانفیڈنس ہے کہ یہ ہو ہی نہیں کرنے ہی نہیں دیں گے, یا آپ کو لگ رہا ہے کہ بیکاز داعش بھی کمزور ہو گئی ہے, TTP بھی کمزور ہو گئی ہیں, اور یہ کہا جا رہا ہے حال میں کہ اتنے متحرک نہیں ہیں ان کے نیٹ ورک سے سرزمین پہ, وہ فیکٹر ہے. Which of the two is it? دیکھیں, یہ تو ایک سٹیٹمنٹ آف انٹینٹ جس کو کہتے ہیں وہ ہے کہ ہماری پالیسی نہیں ہے کہ ہم کسی کو اجازت دیں کہ کوئی ہمارے ملک کی سرزمین استعمال کرے. مثال کے طور پہ ممالک اپنا ایک پالیسی بیان دیتے ہیں کہ ہم اس چیز کے خلاف ہیں یا ہم اس کے حق میں ہیں. ضروری نہیں ہے کہ عملاً وہ چیز ہو پائے, وہ ایک الگ سوال ہے. تو طالبان نے یہ کہا ہے کہ وہ اس چیز کی اجازت نہیں دیں گے, کیونکہ بعض ایسی جماعتیں ہیں جو شاید یہ امیدیں باندھی بیٹھی تھی کہ ان کو فوائد حاصل ہوں گے, جیسے تحریک طالبان پاکستان, اسلامک موومنٹ آف ازبکستان, ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ. تو یہ ہو گیا سیکیورٹی پہلو. پھر آپ کا جو پولیٹیکل پہلو, ایبسولوٹلی دوحہ ڈیل کولیپس ہو سکتی ہے, کیا امکانات ہیں؟ دیکھیں, اس وقت طالبان لیجیٹیمیسی حاصل کرنا چاہ رہے ہیں, وہ چاہ رہے ہیں کہ ڈی جیور لیجیٹیمیسی ان کو حاصل ہو. اگر اس طرح کی انسٹیبلٹی بہت زیادہ بڑھتی ہے, اور مثال کے طور پہ فالس فلیگ آپریشنز بھی کی جاتی ہیں, کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں کہ ایک طرف داعش اور اس طرح کی تنظیمیں ہو سکتی ہیں, دوسری طرف امراللہ صالح کے جو ایک بہت مضبوط وہاں پر لابی موجود ہے, وہ بھی اس طرح کی فالس فلیگ آپریشنز کر سکتی ہے. ہو سکتا ہے مثال کے طور پر ڈپلومیٹک مشنز کو, چاہے ان کا انفراسٹرکچر ہی صحیح, اس کو نشانہ بنایا جائے اور یہ کہا جائے کہ طالبان جو ہیں وہ ایک سیکیورٹی فراہم کرنے میں بھی ناکام ہو گئے, ان کی لیجیٹیمیسی وہاں پر اس پہ سوالات اٹھیں گے. ایسے اس میں پھر یہ ہوگا کہ جو آپ کے لو انٹینسٹی کسی قسم کی انٹرونشن کی بات ہے, تو فی الحال تو اکنامکلی جو ہے وہ طالبان کو بالکل ان کی حکومت کو بٹھائے جانے کی کوشش کی جا سکتی ہے. ملٹری انٹرونشن میں نہیں سمجھتا کہ اس یعنی سٹیج پہ کوئی ہو جائے گی. اس کے لیے جو ہے وہ ایک یعنی انٹرنیشنل چیلنجز ہوں گے, یا تو UN سیکیورٹی کاؤنسل کی طرف سے اس کا اپروول ہو, یا پھر ہیومینیٹیرین انٹرونشن جو ڈیبیٹیبل ہے, اس میں بہت زیادہ ڈیبیٹ ہے انٹرنیشنل ریلیشنز میں. تو ملٹری انٹرونشن کا فی الحال کوئی ایسے آثار نہیں. البتہ اکنامکلی طالبان کا جو ہے وہ یعنی ان کو دیوار سے لگایا جا سکتا ہے آف کورس تھرو سینکشنز. بہت بہت شکریہ. حسن عبداللہ ہمارے ساتھ موجود ہے, سینئر کورسپونڈنٹ TRT. بہت بہت شکریہ. ناظرین, افغان طالبان کی طرف سے آفیشلی اس واقعے کی مذمت کی گئی ہے اور داعش کا نام لے کے مذمت کی جا رہی ہے. اینڈ آف کورس دے آر ویری چیلنجنگ ٹائمز اہیڈ. آپ کو لیٹس کم ٹورڈز نیشنل نیوز کلوزر ٹو ہوم. آج حکومت وقت نے اپنے 3 سالہ کارکردگی کا خاکہ عوام کے سامنے رکھا ہے, اور گھنٹوں پر محیط اس خاکے میں حقائق, اعداد و شمار, تصاویر, فوٹیجز اور وزیر اعظم کی تقاریر سے مدد لی گئی ہے. گزشتہ حکومت کی کارکردگی سے حکومت کے 3 سالوں کا موازنہ کیا گیا ہے. میاں صاحب کے پروٹوکول میں چلنے والی 40 گاڑیوں کی گنتی اور خان صاحب کی کفالت شاعری, میاں صاحب کے بیرون دوروں پر کروڑوں کا خرچ اور خان صاحب کی سادگی, گزشتہ دور حکومت میں لوٹ مار کے قصے اور ادھر خان صاحب کی نیک نیتی, سب کو برابر تولا گیا آج. مگر اس جامع پریزنٹیشن میں جس چیز پہ شاید عوام نظریں جمائے بیٹھی تھی, وہ کہیں شاید حکومت سے چوک گئی. اور یہ چند اخبارات کی سرخیاں, ہیڈ لائنز جو ہیں وہ ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں, جو نواز حکومت کے تیسرے سال میں اخبارات کے صفحہ اول پر شائع ہوئی تھیں. نواز حکومت کے تیسرے سال میں افراط زر 16 سال کی کم ترین سطح پر رہی, جبکہ ان 3 سالوں میں مہنگائی کی شرح 23% کو چھو کر گزری ہے. نواز حکومت کے تیسرے سال میں ترقی کا ہدف حاصل نہ ہو سکا. شرح نمو 5.5 کے مقابلے میں 4.7% رہی, لیکن تحریک انصاف بھی یہ ہدف حاصل نہیں کر سکی, اس میں ناکام رہی اور شرح نمو 0 میں چلی گئی. کارکردگی سے متعلق منعقد کی گئی اس تقریب میں وزیر اعظم عمران خان نے خطاب بھی کیا اور مشکل وقت میں ساتھ کھڑی رہنے والی فوج کا شکریہ ادا کیا. لیکن بہرحال انہوں نے اپوزیشن کے جو انٹینشنز ہیں, اپوزیشن چاہتی کیا ہے, اس حوالے سے بھی تذکرہ کیا کہ کسی طرح بھی فوج ایک ڈیموکریٹک حکومت کو گرا دے. کیا کہا, ملاحظہ کیجئے. کوئی بھی ادارہ ہے, عدلیہ ہے, وہ بھی غلطیاں کرتی ہے, فوج بھی غلطیاں کرتی ہے, ہم پولیٹیشنز غلطیاں کرتے ہیں, لیکن یہ تو نہیں مقصد کہ آپ اپنی فوج کو برا بھلا کہنا شروع ہو جائے اور فوج کے پیچھے پڑ جائیں. فوج کے پیچھے اس لیے پڑے ہیں کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح فوج گورنمنٹ کو گرا دے, یا اپنے آپ کو ڈیموکریٹس کہتے ہیں اور ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو گرا دیں.
वज़ीर आज़म ने मुआशी, इक़्तिसादी, इंतज़ामी, दाखिली, खारजी और सियासी मैदानों में अपनी कामयाबियों के बेशुमार दावे किए हैं और इन दावों को आज सामने रखेंगे। लेकिन वज़ीर आज़म ने जो ऐलान किया था कि वो बरतानिया के हाउस ऑफ कॉमन्स के तर्ज पे अरकान से सवालों का खुद जवाब लेंगे। आपको बताते चलें, वज़ीर आज़म इन 3 सालों में सिर्फ 12 मरतबा नेशनल असम्बली में शरीक हुए हैं। हर पार्लिमानी साल में औसतन सिर्फ 88 रोज़ असम्बली के इजलास हुए हैं और 24 इजलास कोरम पूरा ना होने की वजह से मुलतवी हो गए हैं। ये उस पार्लिमान की हालत ज़ार है नाजरीन, कि जिसने नए पाकिस्तान को जन्म देना था। इन 3 सालों की बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर शिबली फराज साहब, हमारा साथ दे रहे हैं मोहम्मद ज़ुबैर साहब, गवर्नर रह चुके हैं सिंध के। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। अस्सलाम वालेकुम। लेट्स स्टार्ट विद द ऑपोजिशन, इट इज़ योर डे। मौका वाइट पेपर का के मुंतज़िर थे हम ज़ुबैर साहब, आप लोगों से वाइट पेपर भी नहीं लाया गया और पूरा दिन चाहे ट्विटर के ट्रेंड्स हों या स्पीचेस हों या गाने हों, लगता है कि पाकिस्तान में नया पाकिस्तान कायम हो गया पिछले 3 सालों में और आपको खबर नहीं हुई। खबर सिर्फ हमें नहीं, पूरे पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम को भी नहीं हुई। चाहे वो VIP प्रोटोकॉल के हवाले से था जो बुलंद दावे किए गए थे, चाहे 2.5 करोड़ बच्चों को स्कूल भेजने के हवाले से था, चाहे साफ़ पीने के पानी के मुहैया करने के हवाले से था, चाहे गुर्बत को कम करने के हवाले से था, चाहे बेरोज़गारी को कम करने के हवाले से था, चाहे महंगाई को कम करने के हवाले से था, चाहे गवर्नर हाउसेस की दीवारें पहले दिन गिराने के हवाले से था। काम किए बहुत बड़े बड़े हैं, मगर उनको दिखाना और बताना और एडवर्टाइज करना क्या मतलब? अभी गवर्नर मैंने जितनी चीज़ें बताई हैं उसमें तशहीर की क्या गुर्बत की लकीर से 2 करोड़ लोग कम नहीं हुए? क्या महंगाई बुलंद तरीन सतह पर नहीं है? क्या बेरोज़गारी बुलंद तरीन सतह पर नहीं है? क्या गवर्नर हाउसेस की दीवारें उसी तरह से खड़ी है और माशाल्लाह पूरे के पूरे ख़ानदान रह रहे हैं उसमें? क्या प्राइम मिनिस्टर हाउस को क्या प्रोटोकॉल, क्या चीज़ हुई है? सर, मैं जरा आपसे टारगेटेड सवाल पूछूंगी बिकॉज इट इज अ सेगमेंट एंड आई वांट अ पॉलिटिकल एस्पेक्ट फ्रॉम यू सर। इन 3 सालों में अगर ये कह दिया जाए ज़ुबैर साहब के PMLN PTI जिसको कहा जाता था इमरान खान साहब को सियासत नहीं आती लेकिन उन्हें हिज़्ब इख्तिलाफ को चित कर दिया है, इदारा उनके पीछे अभी भी इदारे तगड़े खड़े हैं, मजबूत खड़े हैं, हिज़्ब इख्तिलाफ का कोई नामो निशान नहीं है, बिखरी हुई अपोजिशन है, PDM जो है वो ख़त्म हो गई है। तो क्या ये गलत होगा सर? दिस माइट बी द सिंगुलर बिगेस्ट अचीवमेंट। नो, बिकॉज व्हाट इज़ द यार्डस्टिक फॉर ऑल ऑफ दिस जो आप कह रही हैं? मेरा ख्याल है कि इसी साल पिछले 6 महीने में जितने भी बाई इलेक्शंस हुए उसमें से 90% अपोजिशन जीती है। सो व्हाट इज़ द पैरामीटर जो आप ये कह रही हैं कि चित कर दिया? पर 90%, और ये भी मैं बता दूं कि आप पीछे जाके हिस्ट्री में चले जाएं कि चाहे वो कोई भी दौर हो, 1990 का दौर हो, उसके बाद का दौर हो, कि कब अपोजिशन जमातें बाई इलेक्शंस इतनी तादाद में जीतती हैं। बेशक ये बात इनकी दुरुस्त है। शिबली फराज साहब को इसका जवाब देने दें। आपकी बेरोजगारी, इन्फ्लेशन, आपके जो हालात हैं मुल्क के अंदर, एक आम आदमी की कुव्वत खरीद जितना मुतासर हुई है, जितना वो दीवार से लगाए, आपने बाई इलेक्शंस, एंड ही इज राइट, ज़ुबैर इज एब्सोल्युटली राइट कि ऑर्डिनरीली ये नहीं होता। देखें, पहली बात तो ये है कि ज़ाहिर है कि आपने जिस तरह कहा, और मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह के अपोजिशन इस वक्त अगर बिल्कुल इरेलेवेंट हो गई है तो उसकी वजह है कि शायद वो अवाम, शायद क्या बल्कि यकीनन अवाम हमसे खुश हैं, क्योंकि जब उनकी रेलेवेंसी आपसे खुशी नहीं है सर, आपकी खुशी होगी लेजिस्लेशन, पॉलिसी और इस्लाहात से। इन तीनों बड़ी चीज़ों में आप फेल हुए हैं इन 3 सालों में। देखिए, नहीं, बिल्कुल नहीं फेल हुए, बिल्कुल नहीं फेल हुए। मैं उसकी वजह बताता हूँ। पहली बात तो ये है कि देखें, आप लोग जो नॉर्मली, चाहे वो आप एंकर्स हों या जो आप जिनको अपोजिशन, उनका तो चले ब्लेम हम नहीं करते हैं क्योंकि उन्होंने तो कुछ ना कुछ कहना है। अब देखें ना, आप इन दिनों में, इन 3 सालों में से पिछले जो 1.5 साल है, उसको तो आप एक एबनॉर्मल सर्कमस्टांसेस जिसे कहते हैं ना पूरी दुनिया में, जिसमें कि आप अगर जाना चाहें कराची आप जा सकते हैं, मे बी एट द रिस्क ऑफ कोरोना। अगर आप फ्लाइट्स देखें, आप ट्रेड देखें, दुनिया में जो एक दूसरे मुल्कों में जाना होता है, these are not normal circumstances। कोविड की सिचुएशन में आपको देखना चाहिए। कोविड इज अ टिक मार्क फॉर यू। एब्सोल्युटली, कोविड आप लोगों ने कामयाब तरीके से नहीं, मैं ये बता रहा हूँ कि देखिए, आप बेरोजगारी की बात कर रहे हैं, मैं उस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूँ। कितनी फैक्ट्रीज, आपको पता है, मैं आपको आदाद-ओ-शुमार पेश कर सकती हूँ। देखिए, आदाद-ओ-शुमार मैं उसको क्वेश्चन नहीं कर रहा, मैं आपको एक वजह होती है ना किसी भी चीज़ की, या तो ये है कि हमने सारे बिजनेसेस क्लोज कर दिए हैं, टू द कॉन्ट्री इकोनॉमी
ری ایکٹیویٹ ہو میں نے آپ گئی سے ہے. اکانومی نہیں ڈسکس کرنی, اگر آپ مجھے اجازت دیں اگلے سیگمنٹ میں ہم لوگ تفصیلی جائزہ لے رہے ہیں معیشت کا. سر میرا مسئلہ یہ, اگر آپ اجازت دیں, آپ لوگ آج بات کی وزیر اعظم نے احساس پروگرام کی, کامیاب جوان کی, آپ کا بلین ٹری سونامی ہے, صحت کارڈز ہیں, یہ ساری سروسز ہیں سر, دیز آر انٹیسٹڈ رائٹ ناؤ. اصل کام کرنے کے جو ہیں, جن کے دور رس اثرات ہوں گے اور ٹرکل ڈاؤن عام عوام تک کرے گا, وہ آپ کی لیجسلیشن ہے, پالیسی ہے اور آپ کی اصلاحات ہیں. اور ان تینوں بڑے سیکٹرز میں آپ لوگ معذرت کے ساتھ بہت مایوس کن کارکردگی آپ کی رہی ہے. مہر جی دیکھیں, بات یہ ہے کہ جہاں تک کہ لیجسلیشن کا تعلق ہے, آپ کو معلوم ہے کہ جو اگر یہ جتنی باتیں بھی آپ کلپس دکھاتے ہیں پرائم منسٹر صاحب کے جو پری الیکشن تھے, وہ یہی تھے کہ اگر ہمیں میجورٹی ملتی, ایک ایون سمپل میجورٹی بھی ملتی ہمیں, تو یہ لیجسلیشن ہم نے 100 بل پاس کیے پچھلے 3 سالوں میں. ٹھیک ہے, کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ اپوزیشن ہر چیز میں, اب میں آپ کو بتا دوں, اب الیکٹورل ریفارمز ہیں, نہ دیکھے ہیں, نہ ای وی ایم مشین کو دیکھا ہے, نہ کسی کو مخالفت کر رہے ہیں. نہیں, ان کی سیاست, ان کی جو سیاست رہ گئی ہے نا, ایک سیکنڈ, ان کی سیاست رہ گئی, آپ کو لگ رہا ہے سر, بٹ آپ کی سیاست کیا منہ دکھائے گی جب اصلاحات نہیں ہوں گے؟ آپ کا پورا منشور اصلاحات پہ بنا ہے. لیٹس گو ٹو زبیر اینڈ کم بیک ٹو یو. یس زبیر, یس زبیر, کوئکلی. ہمارے سوشل سیکٹر کے پروگرامز دیکھیں, ڈیولپمنٹ کے پروگرامز دیکھیں. These are services, sir. We need reforms, police reforms کا ہے, اصلاحات کا, ادارہ جاتی اصلاحات کا ہے. بالکل, آپ یہ ان سے پوچھیں کہ یہ کیوں نہیں سپورٹ کرتے ہیں یہ. شبلی, اگر آپ مجھے ایک آدھا منٹ دے دیں, میں آپ سے آپ ہی سے سوال پوچھ رہا ہوں. بولیں زبیر. ایک سیکنڈ, آپ ہی سے سوال پوچھ رہا ہوں. ایف بی آر میں جو 7 ایف بی آر چیئرمین چینج ہوئے ہیں, اور ابھی جو ہیکنگ کا اتنا بڑا ڈیزاسٹر ہوا ہے, اور خود فائنینس منسٹر نے کل انٹرویو میں اس کو تسلیم کیا ہے کہ اٹس اے ڈیزاسٹر آف دا میگنیٹیوڈ, ڈو یو ایون ریئلائز اس کا پچھلی حکومتوں سے یا کووڈ سے کوئی تعلق ہے؟ دس از واٹ یور گورنمنٹ از آل اباؤٹ, اے کمپلیٹ ڈیزاسٹر. پیچھے چھپتے ہیں کووڈ کے, کووڈ کا اس سے ایف پی آر کی اصلاحات سے کیا تعلق ہے, پولیس ریفارم سے کیا تعلق ہے, انرجی ریفارم سے کیا تعلق ہے, پرائیویٹائزیشن سے کیا تعلق ہے, ریسٹرکچرنگ سے کیا تعلق ہے؟ بتا دیں آپ. ایف پی آر کے ریفارمز میں یہ جو بالکل ریفارمز ہو رہے ہیں, ایف پی آر کا جو بالکل ہو رہے ہیں, کچھ ہوئے ہیں اور کچھ ہو رہے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں, 7 تو آپ نے ایف پی آر چیئرمین چینج او یار, جب بدلیں ہیں نا, چاہے ہم 20 بدلیں, اس سے آپ کو غرض نہیں ہے, چاہے ہم 20 بدلیں. ٹھیک ہے, ہمارا مقصد یہ ہے کہ جو ہماری ریفارمز ہیں بالکل بالکل ہوں گے. دیکھیں آپ لوگوں نے تو جو, دیکھیں نا, آپ نے جو میس کریٹ کیا تھا, آپ نے جو یہ جس طرح کے جو بمباری کی تھی نا, ایریل بمباری جو لندن میں ہوئی تھی, آپ ایف پی آر کے ڈیزاسٹر کا اس کو کلیکٹ کرنے میں بھی تو ٹائم لگا نا. ابھی تو ہم 3rd گیئر میں آ چکے ہیں, اور ابھی ہم انشاءاللہ اگلے اس سال سے آگے 4th گیئر میں جا رہے ہیں. ریفارمز کا ریفارمز نہیں ہوئے. So let's not waste time. No. جیسے کیوں نہیں ہوئی ہیں, کیوں نہیں ہوئی ہیں؟ دیکھیں ریفارمز آپ دیکھیں صوبوں کی جو ہوئی ہیں, لیول پہ صوبوں پہ ہوئی ہیں, جو فیڈرل لیول پہ ریفارمز ہو گئی ہیں. سر دیکھیں ایک پولیس ریفارم ہے, ظاہر ہے ایک آپ یو کیم بیک انٹو پاور خیبر پختونخوا اوئنگ ٹو آپ نے پولیس نظام میں جو درستگی کی, آپ لوگ کلیم کرتے ہیں. دیکھیں نا, ہر صوبے کی ڈیفرنٹ کمپلیکیشنز ہوتی ہیں, اور اس کی میں عثمان گلزار سے ملاقات کر کے دیکھ چکی ہوں. دس از اے پولیٹیکل ول کا ایشو. دیکھیں پولیٹیکل ول پرائم منسٹر عمران خان کی ہے. آپ لوگ بہت ڈیوائیڈڈ ہیں پنجاب میں, آپ یہ نہیں کر سکتے. نہیں دیکھیں, ہم ڈیوائیڈڈ ہیں. Are you talking about PMLN? I am talking about تحریک انصاف ان پنجاب, جس کو اپنے اتحادیوں کو راضی کرنے کے لیے تبادلے بھی کرنے ہوتے ہیں, ایس ایچ اوز بھی ان کے کہنے کے لگانے ہوتے ہیں, ان کے کام بھی کرنے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ مجھے خود عثمان بزدار صاحب نے کہا, دورانی صاحب جو لے کر آنا چاہ رہے تھے اس سال, وہ بہت تیزی سے بہت بڑی اصلاحات لا رہے تھے. ہم آرام سے سٹیج وائز لانا چاہتے ہیں. وہ دن ہے, آج کا دن ہے, 3 سال ہے. دیکھیں پنجاب اور کے پی میں آپ کچھ ڈفرنس کریں. پنجاب از مور دین ہاف آف پاکستان. خیبر پختونخوا ایک چھوٹا صوبہ ہے, اس میں ہم نے سکسیسفلی جو چیزیں کی, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اس کو ریپلیکیٹ کر سکتے ہیں. ٹوٹلی ڈیفرنٹ کلچرز, ٹوٹلی ڈیفرنٹ وہ سائز. I want to come on to مافیا. زبیر صاحب, آج وزیر اعظم نے کہا مافیاز مایوسی پھیلا رہے ہیں, اور پھر یہ بھی کہا کہ یہ سو کالڈ ڈیموکریٹس انکلوڈنگ یور سیلف آف کورس, کہ جو بات کرتے ہیں ڈیموکریسی کی اور ووٹ کو عزت دینے کی, وہ خود فوج کو للکار کے کہہ رہے ہیں کہ آؤ ایک ڈیموکریٹک جمہوری حکومت کو گھر بھیجو. اور انہوں نے کہا کہ جس طرح کا کرٹیسزم آپ کی حکومت کرتی آئی ہے فوج کے اوپر, 3 سالوں میں سب سے زیادہ تکلیف ہوئی ہے کہ مافیا نے ہماری فوج کے خلاف جس طرح کی تنقید کی اور محاذ بنایا ہے. جی سب سے پہلے تو وزیر اعظم کو میرا خیال ہے ایک تو ان کی یادداشت ہی نہیں ہے, ان کا جو برین ہے نا اس میں کوئی ریٹین ہی نہیں ہوتا. جب پاکستان 2013 کے الیکشن ہوئے تھے نا, تو اس وقت کے فوج کے حوالے سے جلسوں میں کھڑے ہو کے نام لیتے تھے, برگیڈیئروں کے نام لیتے تھے اور بتاتے تھے یہ کون سے برانچ سے تعلق ہے, ملٹری انٹیلیجنس سے تعلق ہے, اور یہ دھاندلی میں شامل تھے.
2013 کے الیکشن میں چیف جسٹس سٹنگ چیف جسٹس کے بارے میں انہوں نے الفاظ استعمال کیے تھے کہ شرمناک ہے، انہوں نے دھاندلی کروانے میں، اور انہوں نے جسٹس رمدے کا بھی نام لیا تھا. اور اس سے پہلے جو عمران خان صاحب کا جو ریکارڈ ہے فوج کے حوالے سے، تو وہ ہم بھول جائیں سارے. سر آج آپ نے ان کی شاید پوری تقریر نہیں سنی. زبیر صاحب انہوں نے کہا عدلیہ فوج پولیٹیشن سب غلطیاں کرتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ مجھے انٹرسٹ نہیں تھا، مجھے بار بار کہہ رہے تھے ایک غلطی کا کیا مطلب ہے کرتے ہیں، تو اچھا ان کی غلطی ہے اور ہماری غلطی جو ہے وہ حرام ہے. یہ کون سے عجیب سی بات ہے؟ آپ مانتے ہیں کہ آپ کی غلطی ہے جو پچھلے 1-1.5 سال میں آپ لوگوں نے نام لے کے عسکری قیادت کو للکارا ہے؟ ڈو یو سی دیٹ ایز اے غلطی سر؟ دیکھیں ہمارا جو کنسرن رہا ہے یہ میں کوئی ایک دم سے کوشچن ایک سیکنڈ سن لے. اگر وہ غلط ہے ایک کلیئر جواب دوں گا، لیکن اس کے بعد آپ کو بھی دینا پڑے گا. اگر ہماری غلطی ہے تو پھر عمران خان انڈیا میں بیٹھ کے پاکستانی فوج پر اٹیک کرتے رہے ہیں اور انگلینڈ میں بیٹھ کے اٹیک کرتے رہے، تو وہ غلطی تھی یا نہیں تھی؟ اگر ہماری غلطی تھی تو ان کی بھی غلطی تھی، یہ مان لیں. آج میں مان لوں گا. خان صاحب نے تو خود کہا ہے اپنا. کیوں آپ ابھی بتائیں کیوں اپنی بات؟ ہر وقت تو آپ پیچھے دور میں جاتے. وہ نہیں، آپ اپنا بتائیں جی. No. Meher, he has to answer this question. He has to answer this question whether Imran Khan was right in going and calling Fauj what he did, sitting in India, sitting in US, sitting in UK, and by the way, don't try to change the subject. ہماری فوج دھاندلی کرتی ہے. پلیز ہمیں یہ لیکچر نہ دیں، پلیز ہمیں یہ لیکچر نہ دیں. ہمیں بتائیں آپ اون کرتے ہیں یہ نہیں کرتے. کہ جو کوئی غلطی ہو مانتے ہیں. انہوں نے مانا ہے کہ ہم نے بھی بات کی ہے، انہوں نے بھی کی ہے، لیکن آیا انہوں نے یہ کہا ہے فوج کو کہ جی ان کو گرائیں، اس جمہوری حکومت کو گرائیں. آپ نے تو یہ کہا ہے کہ اس حکومت جمہوری حکومت کو گرائیں. which you as a Democrat should be really embarrassed. I wouldn't use the word ashamed about. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ فوج کو کہا کہ گرائیں. You are using undemocratic means ایک democratic government, elected government کو گرانے کے لیے آپ instigate کر رہے ہیں، پریشر ڈال رہے ہیں، برا کہہ رہے ہیں آپ institutions کو. سر میں آپ کو بتا سکتی ہوں رانا ثناء اللہ نے بھی میرے پروگرام میں کئی بار کہا ہے کہ یہی ادارہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ جو ہے آئے اور اس معاملے کو پھر درست کرے جو غلطی کی ہے، خود آئیں اور اس کو ریزالو کریں. I can show you these thoughts. I don't want to waste your time. مگر بہرحال یہ وزیر اعظم کا آج کہنا تھا. میں نے آپ سے سوال یہ ضرور کیا، آپ دونوں جواب نہیں دے رہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے بھارت میں جو کھڑے ہو کر کہا ہے صحیح کہا تھا؟ دیکھیں میری بات سنیں. اس کوشچن از نہیں انہوں نے عمران خان نے کیا کہا تھا، میری بات سنیں. عمران خان نے اگر جو بھی کہا تھا انہوں نے ایڈمٹ بھی کیا ہے آج کی تقریر میں. آج کہا ہے کہ میں نے بھی تنقید کی ہوئی ہے، مگر پیچھے نہیں پڑ جاتا ادارے کے نہیں پیچھے پڑے. اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ فوج سے کہا ہے کہ یہ ڈیموکریٹک حکومت کو گرائیں. انہوں نے یہ والا جرم، کیونکہ یہ ہمیشہ یہ تو بنے ہی اسی ماحول میں ہیں. دے آر دی لاسٹ پیپل، یہ تو آخری لوگ ہیں جو کہ اس طرح کی بات کریں. مجھے آپ جی زبیر صاحب وہ کافی زبیر I will not give you 20, I will give you more than that. اس کا جواب ضرور دیجیے گا. یہ ادارہ جاتی جو ایک کنفرنٹیشن ہے پی ایم ایل این کی صفوں میں، یا آپ کی ایز اے پالیسی یہ کنٹینیوڈ رہے گی؟ ان کی اپنی پارٹی میں ان کو جواب تو دینا ہے. پہلے مجھے جواب دینے دیں. I want to یار یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، یہ کوئی طریقہ نہیں. بولیں زبیر. I want to take up this challenge because یہ جو ریپڈ فائر ہوتا ہے نا، ریپڈ فائر کی جگہ ایک بڑا اچھا میری ایک تجویز ہے کہ میں خود لے آؤں گا. عمران خان نے جتنے بھی ارشادات فرمائے اور آپ نکال لیں جتنے بھی ہمارے لیڈران نے کہے، اینڈ لیٹس پلے ایچ ون. زبیر صاحب آپ سے ایک جواب پوچھ سکتی ہوں؟ اس کے بعد لیٹ دا نیشن ڈیسائیڈ آپ کو جواب پوچھ سکتی ہوں سر. مجھے بس یہ منطق ایک سیکنڈ سر بحیثیت بالکل ہے، یہ آن ریکارڈ ہے. آپ یہ کریں گی یا نہیں کریں گی؟ یہ سر یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سے سوال پوچھوں تو آپ کو اس کو دیکھو، ان سے سوال پوچھوں تو وہ کہے اس کو دیکھو. پہلے آپ اپنے اپنے سوالات کے جواب دیں. اس کے اندر کیا منطق ہے سر کہ آپ کے میاں صاحب آپ کے سپریم لیڈر جو ہیں سر، بات سن لیجیے، چیف آف آرمی اسٹاف کا نام لیں، ڈی جی آئی ایس آئی کا نام لیں اور ان کو مورد الزام ٹھہرائیں کہ انہوں نے دھاندلی کرائی ہے اور مینوورنگ کرائی ہے الیکشنز کے اندر، اور اس کے مہینوں کے اندر ان کو ایکسٹینشن بھی دے دیں. جسٹ ایکسپلین دس ٹو می. دیکھیں آپ جب یہ کہتی ہیں نا کہ میں آپ سے سوال پوچھ رہی ہوں اور آپ کہیں اور جا رہے ہیں، تو آپ نے یہ ابھی اپنی انٹروڈکشن میں کہا نا کہ پی ایم ایل این کے 3 سال کے بعد غربت اتنی کم ہوئی تھی، اور تو اٹ از آلویز ان دا کانٹیکسٹ. وی آر ناٹ کمپیئرنگ، وی آر ناٹ سٹنگ ان یو کے کہ آپ ایک حیران ہو کے ایک کویسچن پوچھ رہی ہیں. ہم بیٹھے پاکستان میں جہاں عمران خان بائی فار
far more than Sheikh Mujibur Rahman ever said, far more than anyone ever said against Pakistan Army. Imran Khan is the one guy. मैंने अपनी पार्टी का बता दें ना, आपकी पार्टी में मुझे अगर आप चले वो जवाब नहीं देना चाहते, ठीक है, जवाब नहीं देना चाहते, मेरे पास आपके लिए भी सवाल है, जवाब नहीं देना चाहते वो, मेरे पास आपके लिए भी सवाल है, अपनी अभी कश्मकश आई थिंक रिजॉल्व करनी है जुबैर साहब ने क़यादत के हवाले से. देयर इज अ लॉट ऑफ कंफ्यूजन इन द पार्टी. सर मैं आपको 2000 आज आपने क्योंकि अपनी तकरीब में मेरा एक शॉट चलाया शाहिद खान अब्बासी के इंटरव्यू का, ऑफ कोर्स इट वाज अ गुड इंटरव्यू. दैट बीइंग सेड, इट्स ओनली फेयर कि मैं आपके सामने भी उसी तरह की हेडलाइंस रखूं. 2016 डेट सर्विसिंग ईट्स अप 66% ऑफ टैक्स मनी, आज भी यही हेडलाइन है. 2016 रुपी रिपोर्ट, डॉलर स्ट्रेंथन्स अगेंस्ट रुपी हमारे हक में. इन्फ्लेशन 2016 जुलाई 2016 इन्फ्लेशन हिट्स 13-year लो. इन्फ्लेशन हिट्स अ 13-year लो, ये PMLN के दौरे हुकूमत का हेडलाइंस है सर. देन अगेन आपकी 2017 कंट्रीज एक्सपोर्ट्स, ये जुबैर साहब के लिए डिक्लाइन बाय 3.82%. दैट्स द ओनली नेगेटिव थिंग दैट दे हैड. एंड ऑफ कोर्स एक्सपोर्ट्स के अलावा सर्कुलर डेट, इनके टाइम के ऊपर हेडलाइन much less than what your circular debt is right now, where it's ballooned. कोई एनर्जी के अंदर आप लोग इस्लाहात नहीं ला सके, रिफॉर्म्स नहीं ला सके, एंड ऑफ कोर्स इन्फ्लेशन एंड पॉवर्टी, इनके दादोशुमार दिखा रही हूँ which were much better than yours. देखिए मैं उसके एक करके जवाब देता हूँ. पहली बात ये है कि रिजर्व्स और एक्सचेंज रेट इन्होंने आर्टिफिशियली बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करके आर्टिफिशियली डॉलर को बरकरार रखा, जिसकी वजह से हमारी न सिर्फ डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई बल्कि हमने बुरी तरह से कंजम्पशन इकॉनमी पे इन्होंने अपनी ग्रोथ चलाई. और जहाँ तक कि इसकी एक्सपोर्ट्स का ताल्लुक है वो तो ज़ाहिर है कि वो कम हुई, इसलिए कि ये तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर ही नहीं सकते थे बिकॉज करेंसी को आर्टिफिशियली इन्होंने लो रखा हुआ था. हमने करेंसी को बजाय इसके कि बिलियंस ऑफ डॉलर खर्च करें, आज हम भी चाहें, हालांकि हमारे रिजर्व्स रिकॉर्ड लेवल पे हैं, पाकिस्तान में कभी इतने नहीं थे, उसके बावजूद दैट्स द ओनली गुड थिंग्स ऑफ फॉरेन रिजर्व्स. बाकी 15 बड़े इंडिकेटर्स में आप लोग इनसे बहुत, और पीपल्स पार्टी से भी बहुत पीछे हैं. एक सेकंड जी देखें ना, मैं बताऊं तो सही ना कि हम वो कर सकते हैं लेकिन हम वो कभी नहीं करेंगे. हमने मार्केट को डॉलर को बिल्कुल छोड़ा हुआ है, अपनी स्ट्रेंथ पे वो चले. ठीक है, हमारी जहां तक कि हमारी उसका इन्फ्लेशन का ताल्लुक है, यस इन्फ्लेशन, लेकिन इन्फ्लेशन हाई लेवल पे गई थी. हमारे अगेन ये एबनॉर्मल टाइम्स हैं, आज के फिगर्स नहीं करें हमने, इसके बावजूद. और मेरा आखिरी पैक बहुत जरूरी है आज का, आप कह रहे हैं एबनॉर्मल टाइम्स, आई विल गिव यू दैट, इट्स ओके. मोहम्मद जुबैर वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रियासत मदीना की मिसाल सामने रख के कहते हैं ताकतवर को कानून के नीचे लाना एक जिहाद है, एक जंग है, और हम पिछले 3 सालों से ये कर रहे हैं. रूल ऑफ लॉ, उसमें ये बिलीव नहीं करते. एक तो पहले तो मेरा ख्याल है मैं इनके 2 चीज़ों की क्लैरिफिकेशन कर दूं. एक्सपोर्ट पिछले 3 साल में सिर्फ 3% बढ़ी, 3% 3 साल में, 1% पर एनम, बावजूद 35% डिवैल्यूएशन के. दूसरे इन्होंने एक बड़ा अच्छा लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि कोविड के दौरान कोई कराची नहीं जा सकता. जब हमारी हुकूमत आई थी तो यहाँ जो बम ब्लास्ट और जो हालात थे लॉ एंड ऑर्डर के, तो कोई गोरा 12 घंटे के लिए कराची नहीं आता था. वो हालात बेहतर लेके इकोनॉमी को ठीक अभी तो दुनिया ही बिल्कुल वो हुई है, दुनिया का निजाम धर्म बारे में पाकिस्तान में बम ब्लास्ट हो रहे थे. मैं सिर्फ दूसरी बात ये है कि जहाँ तक आपने ये अभी ये जो सवाल पूछा था सर, क्विकली रूल ऑफ लॉ, मेरे पास वक्त कम है. रूल ऑफ लॉ कंपैरिजन बड़ा सिंपल, जिहाद, रूल ऑफ लॉ की तो धज्जियां उड़ा दी गई हैं. कौन सा रूल ऑफ लॉ है? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. एक शख्स मिनिस्टर इनका अद्वियात चोरी करते हुए पकड़ा. मैं आपको 2 एग्जांपल दे देता हूं. इतना बाहर बैठे हुए हैं, प्लीज कानून को यार प्लीज धज्जियां उड़ा दी. नहीं सुन जुबैर, आपको लग रहा है अर्ली इलेक्शंस कॉल होंगे? शिपली प्लीज, अर्ली इलेक्शन नहीं, मैं रूल ऑफ लॉ की बता दूं. और ये जो करप्ट नदीम बाबर को इन्होंने कहा कि हमने निकाला, 3 महीने की इन्वेस्टिगेशन करके उनको वापस ले आएंगे. वेयर इज ही? खा पी के चले गए LNG और दवाइयों के बड़े माफिया के ऊपर आज हमें तो उनको निकाल के सेक्रेटरी जनरल बना दिया. ना आटे का, ना गैस का, अपने माफिया का आपने आज जिक्र भी नहीं किया. मैं आपको बताऊं, आज ही इसका कैबिनेट कमेटी का एनर्जी हुई है जिसमें कि वो नदीम बाबर की हम रिपोर्ट हम डिस्कस किए है, जिसमें कि इंक्वायरी में FIA के डायरेक्टर को भी बुलाया हुआ था. सर हेल्थ मिनिस्टर घर भेज दिया, क्या निकला? उसको पकड़वाया, इनके बंदे पकड़ यही करते रहते हैं. आते ही कुछ और नहीं है तो यही होगा. इन्होंने तो बनाई इसीलिए था कि कोई चीज आगे चल ना सके. सर क्विकली यस और नो, मेरा वक्त खत्म हो गया. जुबैर, अर्ली इलेक्शंस कॉल होते देख रहे हैं आप या नॉट? इनकी जमानतें जब्त होंगी.
زبیر क्विck. मेरा ख्याल है अर्ली इलेक्शंस ये करवाएंगे, मेरा अपना ख्याल है अर्ली इलेक्शंस करवाएंगे, नेक्स्ट ईयर करवाएंगे, और उसका नॉन डेमोक्रेटिक फोर्सेस से ताल्लुक है, उसका डेमोक्रेटिक फोर्सेस से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि ही कांट डिपेंड ऑन हिज ओन पॉपुलैरिटी. बहुत बहुत शुक्रिया तर्जुमान नवाज शरीफ मरियम साहिबा और वफाकी वजीर शिबली फराज साहब हमारे साथ मौजूद थे. आपने बात सुनी, अर्ली इलेक्शंस का खदशा भारा अपनी जगह मौजूद है, लेकिन जो की करने वाले काम थे लेजिस्लेशन, पॉलिसी, इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स, जितना भी वक्त रहता है इसके अंदर कोशिश करनी चाहिए हुकूमत को कि यह काम अचीव कर ले. बिफोर गोइंग ऑन अ ब्रेक आपको क्विकली अपडेट देते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने मुख्तसर तहरीरी फैसले में खुद नोटिस के पैरामीटर्स तय कर दिए हैं. आज कायम मकाम चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने खुद नोटिस लेने के तरीक़ाकार के केस की समाअत की और आला अदालत के दिए गए तहरीरी फैसले के मुताबिक खुद नोटिस सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या उनके मंजूरी से ही लिया जा सकता है. और ये भी कहा गया कि खुद नोटिस ना तो किसी को तलब कर सकता है ये 2 रुकनी बेंच, ना ही खुद नोटिस ले सकता है, ना ही रिपोर्ट मंगवाई जा सकती है इस हवाले से. और इसके ऊपर अगर ये कहा जाए कि ये कल जस्टिस फायज ईसा का जो तहरीरी लेटर और शिकायत सामने आई थी उसके जवाब में ये लिखा गया है तो ये गलत ना होगा. चीफ जस्टिस के आज के रिमार्क्स भी बहुत इंटरेस्टिंग थे, आपको अपडेट करेंगे. वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक. नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने एतराफ़ किया कि वो और उनकी टीम नई थी, ना तजर्बाकार थे. इन 3 सालों में मुआशी टीम में तब्दीली को देखा जाए तो 7 बार चेयरमैन FBR को तब्दील किया गया, 4 बार चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट को तब्दील किया गया, 4 बार सेक्रेटरी कॉमर्स तब्दील हुए, 5 बार फेडरल फाइनेंस सेक्रेटरीज चेंज हुए, 3 बार चेयरमैन SECP चेंज हुए, 4 बार वजीर सनत और 4 बार वजीर खजाना को तब्दील किया गया. गर्दशी कर्जों के हवाले से हुकूमत का रिकॉर्ड भी इतना अच्छा नहीं. सर्कुलर डेट पर नजर दौड़ाई जाए तो 2018 में सर्कुलर डेट 11 खरब 48 अरब रुपए था, जो 2021 में बढ़कर 24 खरब रुपए से जायद हो गया, यानी कि 2018 से 2 गुना इजाफा. साल 2019 में इमरान खान ने ऐलान किया कि इस साल बम्पर क्रॉप्स होंगी और फिर अगस्त 2021 में पाकिस्तान ने 4 लाख टन गंदम दरामद करने का फैसला कर लिया. तहरीक इंसाफ मुस्लिम लीग नवाज पर 5 साल तंकीद करती रही कि डॉलर को मसनूई तौर पर बरकरार रखा जा रहा है कि जिससे पाकिस्तान को अरबों रुपए का नुकसान हो रहा है. मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत के इख्तिताम पर डॉलर 123 रुपए का था कि जो इस वक्त एज वी स्पीक 166 रुपए का हो चुका है, यानी 40 रुपए से जायद का इजाफा. टैक्स आमदन का मुआवजा कर लिया जाए तो गुज़िश्ता 3 सालों में टैक्स आमदन में कमी देखने को मिली. 2018 में 13% से कम होकर 8.7% हो गई. मुस्लिम लीग नवाज के दौर में बजट खसारा 2200 अरब रुपए था, जिसे तहरीक इंसाफ ने बेहतर करके 1600 अरब रुपए तक पहुंचा दिया. मुस्लिम लीग नवाज के आखिरी साल महंगाई की शरह के ऊपर भी नजर दौड़ा लीजिए, 6.8% रिकॉर्ड की गई है, जो गुज़िश्ता साल 10.7% की शरह पर बंद हुई. और इस साल महंगाई 23% की बुलंद तरीन सतह के बाद इस वक्त भी 11% के करीब है. वी स्टिल लुकिंग एट डबल डिजिट्स. गुज़िश्ता 3 सालों में गुर्बत में 9% इजाफा देखने को मिला है. हुकूमती वज़रा का बहरहाल ये दावा है कि अब पाकिस्तान में लोगों की कुव्वत खरीद जो है उसके अंदर इजाफा हो गया है, क्योंकि लोगों ने गुज़िश्ता सालों से के मुकाबले में गाड़ियाँ ज़्यादा खरीदना शुरू कर दी हैं. यही आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी दोहराया. लेकिन पिछले साल के मुकाबले में अगर देखें तो कश फाउंडेशन के सर्वे के मुताबिक गुज़िश्ता 1 साल अगर एक शख्स की आमदनी 41,000 थी, वो अप्रैल 2021 में कम होकर 33,900 हो चुकी है. इसी तरह 1 साल कबल एक आम शख्स वो अपनी आमदन में से 12,500 खाने पीने की अशिया खरीदने पर लगाता था, जो अप्रैल 2021 में दिस ईयर बढ़कर 15,700 हो चुका है. यानी कि गुज़िश्ता साल के मुकाबले में कमाई का 30% खाने पीने के ऊपर खर्च हो जाता है और इस साल बढ़कर 46% ये हो गया है. और अगर एक आम मजदूर की कुव्वत खरीद को देखा जाए, उसकी कैपेसिटी को देखा जाए, तो इसमें वाज़े कमी आई है. इसी हवाले से बात करेंगे. ऑल इज वेल का जो दावा किया जा रहा है, क्या ऐसा ही है? कौन से चैलेंजेस थे इस हुकूमत को? PMLN से कंपैरिजन, कोविड से कंपैरिजन बात करते हैं. हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम हुसैन साहब, शहबाज राना साहब, दोनों सीनियर तरीन रिपोर्टर्स हैं, कॉरेस्पॉन्डेंट्स हैं ऑन द इकॉनमी. पिछले 3 साल नहीं बल्कि दिहाइयों से आपको आगाह और अपडेट कर रहे हैं ऑन द इकोनॉमिक परफॉर्मेंस ऑफ एवरी कमिंग गवर्नमेंट. आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. इजाज़त दीजिए खुर्रम साहब से आगाज़ करती हूँ. खुर्रम साहब बताइए
بتائیے گا, آپ نے وزیر اعظم کی آج کی تقریر سنی, انہوں نے کہا کہ ہم جب آئے تھے تو ڈیفالٹ ہونے لگا تھا, وی ور ایٹ اے ویری کرٹیکل جنکچر, اور آتے ہی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ $20 ارب کا ملا تھا, جس کو اب کبھی اتنا بڑا ڈیفیسٹ ہماری تاریخ میں نہیں رہا. باقی جو انہوں نے بہتری گنوائی ہے, آپ متفق ہیں ان ساری بہتری سے؟ بیکاز اگر اپروکسیمیٹلی 15 بڑے انڈیکیٹرز کو دیکھا جائے, فسکل ایکسٹرنل میجرز کو, تحریک انصاف جو ہے it's only doing better than PPP and PMLN on foreign reserves. صرف اور صرف foreign reserves میں بہتری ہے compared to the last 2 tenures. ہاں, وہ بھی مہر بہتری, اگر آپ ایک دفعہ اس میں سے جو ڈیٹ ریلیٹڈ بانڈز ہیں نا وہ نکال دیں تو, اور نیٹ انٹرنیشنل ریزروز کا فگر لیں, تو I'm not sure پھر وہ کہاں سٹینڈ کرے گی. بٹ نیورتھلیس آئی تھنک میرے مائنڈ میں بنیادی سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر واقعی میں اکانومی اتنی بہتری کی طرف جا رہی ہے اور گروتھ آ گئی ہے اور ہر خوشحالی پھیل رہی ہے, تو پاکستان IMF کے کیوں پروگرام میں واپس جانے کی اتنی ٹاکس کر رہا؟ کل خسارہ خرم مسلسل 2 سالوں سے 8% سے اوپر رہا ہے, جس کی وجہ سے آف کورس قرضے تو لینے تھے, گروتھ ہمیں دکھائی نہیں دے رہی تھی. مگر اف یو لک ایٹ دی نمبرز, کیونکہ بار بار یہ حکومت کہتی ہے کہ قرضوں کی وجہ سے ہماری مت مار دی گئی ہے اور ہم تو پے آف کر رہے ہیں, بلکہ پہلی دفعہ پے آف کر رہے ہیں. یہ گورنمنٹ کلیم کرتی ہے اس نے سب سے زیادہ قرض واپس کیا ہے. PMLN کا لیا ہوا 24,000 کا قرضہ جو ہے, اب آپ یہ جانتے ہیں کہ یہ پہلے 3 مہینے پہلے تک آئی تھنک 36,000 تک کہا جا رہا تھا, پہنچا دیا گیا ہے. اب ریسنٹ فگرز ابھی ہم نے شیئر کیے ہیں. ڈو یو تھنک یہ بات صحیح کر رہے ہیں, باقی سب سے زیادہ قرض واپس انہوں نے ہی کیا ہے, یا دیٹس untrue, all governments do that anyway? نہیں, دیکھیں آپ جا کے دیکھ لیں مہر, 2012 کی بجٹ سپیچ تھی جو حفیظ شیخ صاحب نے کی تھی, اس میں بار بار چیز ایک مینشن کر رہے ہوتے تھے. انہوں نے کی تھی کہ ہم نے $1.2 ارب واپس کیے ہیں قرضوں کی ادائیگی میں ٹو دا IMF اینڈ واٹ ناٹ. ٹھیک ہے, تو آئی تھنک اس کے علاوہ اور بھی بہت ایگزامپلس مل جائیں گے. یہ ڈیٹ میں نارمل چیز ہوتی ہے بائی دا وے میں, ایسا کوئی خاص کارنامہ نہیں ہوتا. آپ کی کچھ ڈیٹ میچور کر رہی ہوتی ہے اور اس کو پے کرنے کے لیے آپ اور ڈیٹ لے رہے ہوتے ہیں. تو جو جب وہ میچور کرتی ہے یا آپ اس کو رول اوور کرتے ہیں, تو ان اے سینس آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی ہم نے اس کو ری پے کر دیا, لیکن آپ نے مزید اور جو ڈیٹ لیا اس کی اگر آپ مجھے خرم مختصراً گنوا دیجئے کہ کون کون سی ان لوگوں نے غلط بیانیاں کی ہیں یا مس گائیڈ کیا ہے, فار دا لیک آف بیٹر انڈرسٹینڈنگ آف دا ایشو آئی وڈ سے, ان 3 سالوں. سب سے بڑی غلط بیانی تو انہوں نے یہ کی ہے کہ اکانومی جو ہے وہ سسٹینیبل فوٹنگ پہ آ گئی ہے اور اب خوشحالی پھیل رہی ہے ملک میں, کیونکہ یہ اسٹریٹ سے ویو بالکل نہیں ہے. اور آٹوموبائل سیلز کو یوز کرنا ایز اے فگر از اے ویری مسلیڈنگ وے آف ٹرائنگ ٹو آرگیو کہ خوشحالی آ گئی ہے. یہ پرویز مشرف بھی کر رہے تھے ان دنوں میں, آپ کو یاد ہوگا, اور ان کا جو حشر ہوا تھا 2008 کی الیکشن میں وہ سب کے سامنے ہے. تو سب سے بڑی تو انہوں نے یہ مسلیڈنگ چیز کی ہے. نمبر 2, جس چیز کا شہباز نے ذکر کیا کہ اسٹرکچرلی تو اکانومی میں کچھ چینج نہیں ہوا. مہر آپ کو یاد ہوگا کہ آپ ہی کے پروگرام میں تھا اگست 2018 میں الیکشن کے فوراً بعد, اور تب ہی انفیکٹ نئی اسپیچ ابھی آئی تھی عمران خان کی کہ ایگزیکٹلی ان کی کیا پرائیورٹیز ہوئی تھی, اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ FPR کو ریفارم کرنا میری ٹاپ پرائیورٹی ہے. شہباز, آئی ایم شیور یو ریمبر دیٹ از ویل. انوگرل اسپیچ عمران خان کی تھی, انہوں نے کہا تھا ٹاپ پرائیورٹی میں FPR کو دوں گا, اس پوری انسٹیٹیوشن کو اوپر سے نیچے تک ہم ریفارم کرنا ہے اینڈ ایوری تھنگ. تب سے لے کے آج تک 6 ڈفرنٹ FPR چیئرمین آ چکے ہیں. ایک مجھے آپ ریفارم بتا دیں جو وہاں پہ میننگ فل قسم کا کوئی ریفارم آیا ہو. تو I mean, ایک چیز کے اوپر آپ دیکھ لیں, اسٹرکچرلی تو کچھ چینج نہیں ہوا اکانومی میں. The only thing that has changed is کہ باہر سے قرضے لے کے شارٹ ٹرم, in some cases شارٹ ٹرم لونز, یہ لوگ سبسڈیز اور ٹیکس بریکس کی مد میں ایلیٹس میں تقسیم کر رہے ہیں, اور وہاں سے کسی کی رفتار پیدا ہو رہی ہے اکانومی میں, اور کوئی ان کا ارادہ ہے کہ یہ اگلی اب آپ کو لگ رہا ہے کہ آخری 2 سالوں کے اندر ان کو شوکت ترین صاحب کی کمان میں لیڈرشپ کے اندر جو ہے وہ گروتھ تیز ہوئے گی, یا کنزیومرزم کے اوپر ہی زیادہ ڈیپینڈ کیا جائے گا؟ کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ وہ تیز ہونا ناؤ کرٹیکلی ڈیپینڈز آن کہ یہ لوگ, ان کو اگر باہر سے قرضے ملتے رہیں جس رفتار سے یہ لوگ لے رہے ہیں. مارچ میں یہ لوگ IMF میں آئے ہیں, IMF پروگرام آپ کی وہ بنتا ہے آپ کا اینکر, جو آپ پھر فورن مارکیٹ جا کے لوگوں کو بتاتے ہیں, فورن کریڈیٹرز کو, کہ وی آر آن این پروگرام, انہوں نے نظر رکھی ہوئی ہے. مارچ میں IMF پروگرام میں آتے ساتھ انہوں نے کتنے, کوئی میرے خیال میں لگ بھگ $4 ارب تک کی بوروئنگ تو آلریڈی کر دی مارچ سے لے کے جولائی کے مہینوں میں.
اب ان کو دور ملے ہیں IMF سے, although یہ لون نہیں ہے لیکن ایک 2.7 ارب یا 8 ارب ڈالر اور ملے ہیں IMF سے. یہ لون نہیں ہے, یہ ان کی ایلوکیشن ہے. تو یہاں سے کچھ بوسٹ تو ان کو کافی آلریڈی ملا ہے. اب ایک دفعہ پروگرام جاری ہو جائے اگر سپٹمبر کے مہینے میں, شوکت ترین صاحب کہہ رہے ہیں کہ بالکل وہ کنونس کرنا ہے, وہ کہاں بات کھڑی ہے, یہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے. بٹ نیورتھلیس وہ کمپلیٹ ہو جائے تو مزید اور بوروئنگ ان کو کرنی پڑے گی. اگر یہ لوگ باہر سے ریسورسز ارینج کر سکیں اپنے لیے تھرو شارٹ اینڈ ادر فارمز آف بوروئنگ, تو یس 1 سال 2 سال اور کھینچ سکتے ہیں اس چیز کو اور مزید اور بھی اوپر لے جا سکتے ہیں. شہباز, there is no way out of this vicious cycle. آج انہوں نے پھر کہا کہ کس طرح ان کو سب سے زیادہ کوف 3 سالوں میں سب سے مشکل کام ان کا یہ تھا کہ جا کے ہاتھ پھیلانا, دوست ممالک سے بھی پیسے مانگنا, یہ بوروئنگ کرنا. is there any way out of this vicious cycle یا نہیں؟ ابھی بالکل بھی مجھے شارٹ ٹرم میں تو مجھے نظر نہیں آ رہا. ایک جو لیسن ہمیں بہت زیادہ سننے کو مل رہا تھا خاص طور پر پچھلے 1 سال میں, کہ جو PMLN کی حکومت ہے اس نے قرضے لے کر ترقی اس نے دکھائی ہے, گروتھ اپنی بنائی ہے, ڈیٹ فائنینس, انہوں نے کہا جی اکنامک گروتھ ہوئی ہے. تو آپ انہوں نے کیا کیا ہے پی ٹی آئی نے بھی ایگزیکٹلی وہی کیا ہے جو PMLN کر رہی تھی, قرضے لے کر یہ بھی گروتھ دکھا رہے ہیں. آپ کہہ رہی ہیں چینج کیا آئے گا, ان کے پاس کوئی سلوشن ہے؟ آپ کا 2 ہی آپشنز ہیں. آپ اپنی برآمدات بڑھائیے اور اپنے جو ٹیکس محصولات ہیں اس کو بڑھائیے. اس کے اوپر پچھلے 3 سالوں میں بالکل بھی کوئی خاطر خواہ کام نہیں ہوا. رزاق داؤد صاحب کسی ایک چھوٹے ملک کا, آسٹریلیا کا, افغانستان کا وہ نمبر اٹھاتے ہیں, تاجکستان جاتے ہیں, کر دیتے ہیں کہ 500% اس میں اضافہ ہو گیا, وہ پیچھے جا کے نمبر دیکھو $50-100 ملین ہوتا ہے. آپ کیا یہ قرضوں سے جان چھڑا سکیں گے؟ میں نے کل ہی ایک خبر کی تھی کہ ایک $40 کروڑ, صرف $40 کروڑ کی قرضے کی ایک قسط کے لیے حکومت پاکستان اپنے جو تعلقات ہیں چین کے ساتھ, اکنامک ریلیشنز اور پاکستان کی اکنامک گروتھ کا جو فیوچر ہے وہ ایٹ سٹیک پہ ڈال رہی ہے. کیسے وہ ڈال رہی ہے کہ اس قرضے کی یہ شرائط ہیں کہ جو فیوچر میں آپ کی انرجی ایکسپینشن ہوگی وہ لیسٹ کاسٹ بیسس پہ ہوگی. تو چشمہ 5 جو نیوکلیر پاور پلانٹ ہے 3300 میگا واٹ کا, وہ پاکستان اس کا کمرشل کانٹریکٹ چین کے ساتھ کر چکا ہے. اس کو انہوں نے کمیٹڈ پروجیکٹس کی لسٹ سے ڈیلیٹ کر دیا, وچ ول ہرٹ چائنا اکنامک ریلیشن. اسی طرح آپ کو پتہ ہے کہ LNG کے 2 پاور پروجیکٹس لگے ہیں پنجاب میں اور ایک ساہیوال کور پاور پلانٹس ہے. تو اس پلان کے اندر جو ورلڈ بینک گیون ہے کہ جو ساہیوال کول پاور پلانٹ ہے اس کی کیپیسٹی کا آپ صرف 50% بجلی لوگے اور باقی 50% کی اس کو آپ کیپیسٹی پیمنٹ کرو گے. تو یہ ہماری حالت ہو چکی ہے. کتنی آئرونک ہے ویسے شہباز یہ بات, بیکاز یہ لوگ پچھلے ادوار کے اندر غلط معاہدے جو کیے ہوئے ہیں بالخصوص IPPs کے ساتھ, اس کو کتنا نشانہ بناتے ہیں. سیمز اگین ہم فائن پرنٹ اور لیگل اس کے اندر پھر کھو رہے ہیں, اپنا دفاع نہیں کر سک رہے. یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. یہ معاملات اگر اسی طرح چلتے رہے تو کچھ نہیں ہوگا. مجھے 2 لوگوں سے کچھ امید لگ رہی ہے. شوکت ترین کا مجھے مائنڈ کافی پازیٹیو لگ رہا ہے. ہی وانٹس ٹو ڈیلیور, اور وہ جو وعدہ بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کر کے ہیں وہ یہی کر کے ہیں کہ وہ ڈیلیور کریں. انہوں نے کچھ ٹارگیٹس دیے ہوئے ہیں. ان کا جو ایک میجر ٹارگیٹ ہے کہ جو باٹم اپ اپروچ کی وہ بات کرتے ہیں کہ غریب طبقہ اور جو لو مڈل انکم گروپ ہے اس کو ڈائریکٹلی وہ ٹارگیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. کیا وہ یہ پلان امپلیمنٹ کر سکیں گے؟ خاص طور پر اگر آپ کو IMF کے پروگرام میں واپس جانا ہے, جو آپ کو جانا پڑے گا کیونکہ IMF قرضہ نہیں دے گا تو ورلڈ بینک اور ADB قرضہ نہیں دے گا. آپ کو انرجی ریفارمز آپ نے کیے نہیں ہیں, بجلی کی قیمتیں بڑھانے سے آپ انکاری ہیں. سو آئی مین ہاؤ ڈو گیٹ آؤٹ. دوسرا انہوں نے ابھی جو چیئرمین FBR نئے لگائے ہیں اشفاق احمد, اس کا بھی مجھے لگ رہا ہے کہ اس بندے میں کچھ جان ہے, وہ کچھ کر سکتا ہے پرووائڈڈ اس کو فریڈم دی جائے, پرووائڈڈ اس کو ایک وفاقی وزیر سے کے دباؤ سے اور ایک جو ایڈوائزر ہے پرائم منسٹر کے ان کے دباؤ سے ان کو علیحدہ رکھا جائے. اور جو وفاقی وزیر ہے وہ شوکت ترین نہیں ہے. آپ کو ایک انڈیپینڈنٹ چیئرمین FBR کو پرفارم کرنے کے لیے کم سے کم 1-2 سال کا وقت دینا پڑے گا. اس کے بعد لانگ ٹرم میں کچھ ہو سکتا ہے. اگر نہیں آپ اس کو ٹائم دیں گے تو پھر آپ کے جو ریونیوز کے مسائل اسی طرح. آخری بات مجھے بتائیے گا خرم مختصراً کہ کیا شوکت ترین صاحب IMF کو بھی قائل کر لیں گے؟ ہمارے حالات آپ نے دیکھیں, کوئی ریفارمز اصلاحات ہوئی نہیں, انرجی سیکٹر میں سرکولر ڈیٹ ایک دفعہ پھر بلون کر رہا ہے, اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم پرائیورٹی کیا رکھیں گے؟ گروتھ ایکسپینشن اور گروتھ کی طرف ہی جائیں گے یا اصلاحات کو بھی سر فہرست لائیں گے جو عمران خان کا نعرہ رہا ہے؟ اینڈ کین آل دس بی ڈن سائملٹینیسلی فرینکلی بیک وقت ہو سکتا ہے؟ many things can be done. وہ بات تو صحیح ہے I think. لیکن ابھی شوکت ترین صاحب کے اوپر جو کنسٹرینٹس ہیں, ایک تو انہوں نے پرائم منسٹر صاحب کی جو خواہش ہے کہ گروتھ کو ناٹ اونلی جاری رکھا جائے بٹ مزید اور ایکسیلریٹ کیا جائے, اس پہ ڈپینڈ کرنا ہے. دوسرا کہ پرائم منسٹر صاحب نے جو اپنا 1.6 ٹریلین روپیز کا ایک وہ کامیاب پاکستان پروگرام اناؤنس کر دیا, اس کے لیے ریسورسز جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں سے ارینج کر کے ان کو دینی ہے.
और साइमल्टेनियसली उन्होंने वापस IMF प्रोग्राम पे चढ़ना है। और वो खुद अभी बता के गए हैं यहाँ कराची जब आए थे अपने विजिट्स पे कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात हैं, उनके ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है फिलहाल। हमें नहीं पता ये ऊंट कौन सी करवट बैठेगा, ये उनके अल्फाज थे। और अमेरिका के साथ जो भी ताल्लुकात हो पाकिस्तान के, दे हैव अ बिग बेयरिंग ऑन द IMF प्रोग्राम, क्योंकि अमेरिका की बहुत बड़ी है IMF में। तो अभी अनसर्टेनिटी उनके सामने बहुत है, लेकिन डिमांड्स उनकी जो है वो फर्म है और वो फिक्स्ड है। तो मेरे ख्याल में उनकी जॉब अभी बहुत वो है, मुश्किल है। लेकिन इट्स वेरी चैलेंजिंग इंडीड। बहुत बहुत शुक्रिया। खुर्रम हुसैन और शहबाज राना हमारे साथ मौजूद थे। दैट्स इट फॉर टुनाइट। आई विल सी यू ऑल टुमारो। गुड नाइट। अल्लाह हाफिज़।